दोस्तों, आज की किताब शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। बड़ी मज़ेदार कहानी। दोस्तों, ये कहानी को सुनने के बाद आपको ये किताब बहुत आसानी से समझ आ जाएगी और आपको इस किताब का मकसद भी समझ आ जाएगा। दोस्तों, एक लकड़हारा सुबह के वक्त में सड़क के किनारे एक दरख्त काट रहा था। वहाँ से एक शख्स अपनी गाड़ी में ऑफिस के लिए निकला, तो उसने इस लकड़हारे को देखा जो दरख्त काट रहा था। वो शख्स पूरा दिन काम करके जब शाम को अपने घर की तरफ निकला, तो उसने देखा कि वो लकड़हारा शाम के वक्त भी उसी दरख्त को काट रहा था। तो उसे ये बात समझ ना आई। वो लकड़हारे के पास गया और उसने उससे पूछा कि क्या मैं तुमसे एक बात कहूँ? उसने कहा, जी कहो। उसने कहा कि मैं सुबह ऑफिस के लिए निकला था, तो तुम इसी दरख्त को काट रहे थे, और अब मैं पूरा दिन काम करके अपने घर की तरफ जा रहा हूँ, तो मैं देख रहा हूँ कि तुम इसी दरख्त को काट रहे हो। एक दरख्त को काटने में इतना वक्त तो नहीं लगता, तो तुम्हारी सुबह से शाम कैसे हो गई? तो उस लकड़हारे ने कहा कि मेरे आड़ी की धार मजबूत नहीं है, तेज नहीं है। तो उस शख्स को बड़ी हैरत हुई और उस शख्स ने कहा कि तुम कुछ देर रुक कर अपनी धार को तेज क्यों नहीं कर लेते? अपनी आड़ी को शार्प क्यों नहीं कर लेते? तो उस लकड़हारे ने मुड़कर उस इंसान को देखा और उससे कहा कि मेरे पास वक्त नहीं। जी हाँ, दोस्तों, हम लोगों का भी ज़िंदगी में कुछ यही हाल है। अगर हम कुछ वक्त रुक कर, खुद पर फोकस करके, अपनी स्किल पर फोकस करके, उसे इम्प्रूव कर लें, तो हम लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। अपने काम को भी और अपनी पर्सनल लाइफ को भी। दोस्तों, चलते हैं हमारी किताब की तरफ। दोस्तों, आज की हमारी किताब का नाम है डीप वर्क। जी हाँ, दोस्तों, ये किताब आपको सिखाएगी कि ज़िंदगी में कई लोग नाकाम क्यों हो जाते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो खुद पर फोकस नहीं कर पाते, कभी अपने साथ वक्त नहीं गुजारते, अपने साथ बोर हो जाते हैं। अगर आपके साथ भी यही मसला है, तो ये किताब सिर्फ आपके लिए ही है। दोस्तों, इस किताब का पॉइंट नंबर 4 मिस मत करिएगा, जो इस किताब की जान है। चलते हैं किताब के इंट्रो की तरफ और उसके बाद 4 पॉइंट्स में हमने इस किताब को डाइवर्सिफ़ाई किया है। दोस्तों, ये किताब ज़्यादा मेहनत का मुतालबा नहीं करती, ये किताब ज़्यादा वक़्त भी नहीं माँगती। ये किताब बस एक चीज़ माँगती है, और वो है तुम्हारी तवज्जो, तुम्हारा फ़ोकस। और यही वो चीज़ है जो आज के इंसान के पास सबसे कम है। दोस्तों, हम एक ऐसे ज़माने में जी रहे हैं जहाँ इंसान पूरा दिन जागता रहता है, मगर उसका दिमाग कहीं और भटका रहता है। हम काम तो कर रहे होते हैं, मगर पूरी हाजिर दिमागी के साथ नहीं। और ये किताब इसी मसले पर सीधा हाथ रखती है। दोस्तों, ये किताब चीख कर नहीं कहती कि ज़्यादा काम करो, बल्कि खामोशी से पूछती है, तुम जो काम कर रहे हो, वो क्या वाकई तुम्हारा बेहतरीन काम है, या तुम सिर्फ नोटिफिकेशंस, मैसेज और डेडलाइन के बीच ही ज़िंदगी गुजार रहे हो? मगर सवाल ये है, हम क्यों ज़हनी तौर पर टूट चुके हैं? दोस्तों, ज़्यादातर लोग अपनी थकन को काम की ज़्यादती समझते हैं। हालाँकि हकीकत ये है, हम थके इसलिए नहीं कि हम ज़्यादा काम करते हैं, बल्कि हम थके इसलिए हैं कि हम बिखरे हुए काम करते हैं। दोस्तों, हर चंद मिनट में अपनी अटेंशन बदल देना, हर आवाज़ पर चौंक जाना, हर नोटिफ़िकेशन को फ़ौरन देखना, ये सब दिमाग को खामोशी से कमज़ोर कर देता है। और फिर हम कहते हैं कि मेरा फोकस ख़त्म हो गया है, मेरा दिल काम में लगता ही नहीं, मेरी प्रोडक्टिविटी पहले जैसी रही ही नहीं। दोस्तों, ये किताब यहाँ आकर कहती है, मसला तुम नहीं हो, मसला वो माहौल है जिसे तुमने नॉर्मल मान लिया है। दोस्तों, सवाल ये है कि डीप वर्क आखिर है क्या? दोस्तों, डीप वर्क का मतलब ये नहीं कि तुम खुद को आइसोलेट कर लो या दुनिया से कट जाओ, बल्कि डीप वर्क का मतलब है ऐसा काम जो पूरी तवज्जो और पूरी ज़हनियत के साथ किया जाए। वो लम्हा जब दिमाग एक ही चीज़ पर ठहर जाता है, और यही ठहराव इंसान को आम से गैर मामूली बना देता है। यही वो लम्हे होते हैं जहाँ असल सीखना होता है, असल तख्लीक होती है और असल तरक्की जन्म लेती है। जी हाँ, दोस्तों, मेंटल रीसेट ये असल ज़रूरत है। ये किताब आपको मोटिवेशन नहीं देती, ये सिर्फ़ आपको रीसेट करती है। क्योंकि मसला ये नहीं
کہ तुम लेज़ी हो, मसला ये है कि तुम्हारा दिमाग हमेशा अलर्ट मोड में रहता है। हर वक्त कुछ मिस ना हो जाए, कोई मैसेज ना रह जाए, कोई अपडेट ना छूट जाए। डीप वर्क यहाँ आकर इंसान को याद दिलाती है कि दिमाग को भी आराम और गहराई चाहिए, वरना वो सिर्फ रिएक्ट करता रहेगा। दोस्तों, मेंटल रिसेट का मतलब है शोर कम करना, गैर ज़रूरी इनपुट को रोकना और तवज्जो को दोबारा तरबियत देना। मिसाल के तौर पर एक शख्स दिन भर लैपटॉप के सामने बैठता है, ईमेल्स खुलती हैं, मैसेज आते हैं, मीटिंग शुरू हो जाती है, नोटिफिकेशन बार बार बजता रहता है। शाम को वो कहता है आज पूरा दिन बिजी रहा, पता नहीं क्या हासिल हुआ। दूसरा शख्स दिन में सिर्फ 2 से 3 घंटे फोन बंद करके एक ही काम में डूबा रहता है और वही चंद घंटे उसे बेहतर बनाते हैं, तेज सिखाते हैं और आगे लेकर जाते हैं। दोस्तों, वक्त फर्क का नहीं, सिर्फ गहराई का है। सवाल यह है, ये किताब असल में किसके खिलाफ है? ये किताब सोशल मीडिया के खिलाफ नहीं, टेक्नोलॉजी के खिलाफ नहीं, ये किताब बेहोशी के खिलाफ है। ये उस आदत के खिलाफ है जिसमें इंसान अपनी तवज्जो मुफ्त में बांट देता है और शाम को खुद ही खाली पाता है। दोस्तों, ये किताब तुम्हें मजबूर नहीं करती, ये किताब तो तुम्हें बाखबर करती है। मगर सवाल ये है कि ये किताब है किन लोगों के लिए? ये किताब उन लोगों के लिए है जो अपना फोकस खो चुके हैं, जो मेंटली ओवरलोड में जीते हैं, जो दिन भर बिजी मगर अंदर से खाली खाली रहते हैं, जो चाहते हैं कि उनका काम वाकई असर रखे। आखिर में ये किताब तुमसे एक सीधा सवाल पूछती है, अगर तुम अपनी तवज्जो खुद नहीं संभालोगे तो क्या तुम तैयार हो कि दुनिया उसे अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दे? दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 1 है वर्क डीपली। दोस्तों, सवाल ये है कि गहरा काम क्यों इतना मुश्किल हो चुका है? ये किताब यहाँ आकर कोई ट्रिक नहीं देती, कोई शॉर्टकट नहीं बताती। ये सबसे पहले एक हकीकत कबूल करवाती है, गहराई से काम करना आज के दौर में कुदरती नहीं रहा और जो चीज़ कुदरती ना रहे उसे जानबूझकर बनाया जाता है। दोस्तों, डीप वर्क एक स्किल, कोई मूड नहीं है। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि फोकस एक मूड है, आए तो काम हो गया, ना आए तो आज का दिन खराब। ये किताब यहाँ साफ कहती है, फोकस मूड नहीं बल्कि फोकस स्किल है और स्किल हमेशा प्रैक्टिस मांगती है, निज़ाम मांगती है और कुर्बानी मांगती है। मगर सवाल ये है दोस्तों कि हम नेचुरली डीप काम क्यों नहीं कर पाते? ज़रा ईमानदारी से सोचें, फ़ोन पास में है, नोटिफिकेशंस ऑन है, ईमेल का इंतज़ार है, किसी का भी मैसेज आपके इख्तियार के बगैर आ सकता है। ऐसे माहौल में गहराई मुमकिन नहीं। मसला इंसान में नहीं, मसला इस माहौल में है जिसने हर वक्त का बिजी बना के रखा है। दोस्तों, ये किताब यही बात बार बार दोहराती है, अगर माहौल शैलो हो तो इंसान डीप नहीं बन सकता। दोस्तों, डिस्ट्रैक्शन सिर्फ बाहर नहीं होती, ये एक बहुत अहम नुक्ता है। डिस्ट्रैक्शन सिर्फ फोन नहीं होता, सिर्फ एप्लीकेशंस नहीं होती। असल डिस्ट्रैक्शन ये सोच होती है कि कहीं कुछ मिस ना हो जाए। ये डर इंसान को हर 2 मिनट बाद सर उठाने पर मजबूर कर देता है और हर बार जब तवज्जो टूटती है दिमाग को वापस गहराई में आने में वक्त लगता है। यही वजह है कि पूरा दिन काम करके भी आखिर में कुछ ठोस नहीं बन पाता। दोस्तों, एक आसान मिसाल से समझाता हूँ। एक शख्स कहता है मैं दिन में 8 घंटे काम करता हूँ, लेकिन हकीकत यह है 8 घंटे में फोकस के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। हर 5 और 10 मिनट के बाद ब्रेक आता है और दिमाग कभी सेटल नहीं होता। मगर दूसरा शख्स दिन में सिर्फ 2 से 3 घंटे फोन बंद करके एक ही काम में डूबा रहता है। रिजल्ट ये आता है कि दूसरा शख्स आगे निकल जाता है। यहाँ फर्क मेहनत का नहीं, सिर्फ और सिर्फ गहराई का था। मगर सवाल ये है कि डीप वर्क रेयर क्यों होता है? क्योंकि ये मुश्किल है, या आपके कंफर्ट जोन से आपको बाहर निकालता है, या आपको बोर करता है और या आपके ईगो को चैलेंज करता है। दोस्तों, गहराई में कोई फौरी रिवॉर्ड नहीं होता, कोई तारीफ नहीं मिलती, ना लाइक्स मिलते हैं, ना मैसेजेस आते हैं
اور نہ انسٹنٹ ویلیڈیشن ملتی ہے۔ اسی لیے زیادہ تر لوگ شور کو چنتے ہیں، لیکن ڈیپ ورک یہاں ایک خطرناک بات بتاتی ہے۔ جو اسکل ریئر ہو جاتی ہے وہی سب سے قیمتی بھی بن جاتی ہے۔ دوستو، ڈیپ کام کا اصلی فائدہ بھی سن لے۔ یہ کتاب ڈیپ ورک کو صرف پروڈکٹیوٹی سے نہیں جوڑتی، یہ اسے سیلف رسپیکٹ، ماسٹری اور پروڈکٹیوٹی سے جوڑتی ہے۔ گہرائی میں کیا گیا کام انسان کو اپنے آپ پر یقین دلاتا ہے، اور یہی یقین آہستہ آہستہ آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دیتا ہے۔ دوستو، ڈیپ ورک کا مطلب کیا نہیں ہوتا، یہ سمجھنا بھی بہت ضروری ہے۔ ڈیپ ورک کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو 24 گھنٹے کام کرنا ہے، یا خود کو آئسولیٹ کر لینا ہے، یا بور ہو کر پاگل ہو جانا ہے، بلکہ اس کا مطلب ہے مخصوص وقت، مخصوص جگہ اور مخصوص فوکس۔ جب کام ہو تو واقعی صرف اور صرف کام ہو۔ دوستو، رول نمبر 1 یہیں سے شروع ہوتا ہے۔ یہ پہلا رول کسی ٹیکنیک سے شروع نہیں ہوتا، یہ ایک فیصلہ مانگتا ہے۔ کیا تم تیار ہو کہ کچھ وقت دنیا سے کٹ ہو کر اپنے کام کے ساتھ ایمانداری کرو؟ اگر جواب ہاں ہے تو آگے کا سفر ممکن ہے، اگر نہیں ہے تو باقی رولز صرف اور صرف الفاظ بن کے رہ جائیں گے۔ دوستو، فوکس موڈ اسکل نہیں ہے۔ دوستو، ڈسٹریکشن زیادہ تر ماحول سے آتا ہے۔ شیلو ماحول انسان کو کبھی بھی ڈیپ نہیں بناتا۔ گہرا کام بہت ریئر ہے، اسی لیے قیمتی ہے۔ ڈیپ ورک سیلف رسپیکٹ پیدا کرتا ہے۔ دوستو، اسی لیے رائٹر کہتے ہیں کہ جب بھی کسی کام کو کریں تو اسے پورے فوکس کے ساتھ کریں۔ آپ فوکس کو ڈیوائیڈ کر کے کبھی بھی ایک کام کو مکمل طور پر انجام نہیں دے سکتے ہیں، اور یہی اس پوائنٹ کی جان ہے۔ دوستو، ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 2 ہے بوریت سے بھاگنا۔ دوستو، بوریت سے بھاگنا توجہ کو کیوں مار دیتا ہے؟ یہ اصول سننے میں بہت عجیب لگتا ہے، کیونکہ ہم میں سے زیادہ تر لوگ بوریت کو ایک بہت بڑا مسئلہ سمجھتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ دل نہیں لگ رہا، بور ہو رہا ہوں، یا کچھ اور دیکھ لیتا ہوں۔ لیکن یہ کتاب یہاں آ کر ایک حیران کن بات کہتی ہے۔ بوریت مسئلہ نہیں، بوریت سے بھاگنا اصل مسئلہ ہے۔ مگر سوال یہ آتا ہے، ہم بوریت سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ ذرا غور کرو۔ جیسے ہی کام سست ہوتا ہے، سوچ رکتی ہے، یا ذہن تھکنے لگتا ہے، ہم فوراً کوئی نہ کوئی تحریک ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ جیسے کہ فون اٹھا لیتے ہیں، کسی ویڈیوز میں لگ جاتے ہیں، سوشل میڈیا پر آ جاتے ہیں، یا خبریں سننے میں لگ جاتے ہیں۔ ہم نے اپنے دماغ کو یہ سکھا دیا ہے کہ ہر خالی لمحہ فوراً بھرنا ہے، اور یہی عادت آہستہ آہستہ ہمارے فوکس کو کھا جاتی ہے۔ دوستو، مسئلہ بوریت نہیں، اصل میں مسئلہ تو تربیت ہے۔ یہ کتاب یہاں ایک بہت اہم فرق بتاتی ہے۔ بوریت فطری چیز ہے، یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے، لیکن اس سے گھبرا جانا سیکھا ہوا رویہ ہے۔ ہم نے خود کو یہ سکھایا ہے، اگر مزہ نہیں آ رہا تو چھوڑ دو۔ لیکن گہرائی ہمیشہ مزے سے شروع نہیں ہوتی، گہرائی اکثر خاموشی سے شروع ہوتی ہے۔ ہر بار فون اٹھانا دماغ کو آخر کیا سکھاتا ہے؟ جب بھی تم چند لمحے بور ہوئے، فوراً فون اٹھا لیا اور ذہن کو مصروف کر لیا، تو دماغ ایک سبق سیکھ لیتا ہے۔ مجھے کبھی انتظار نہیں کرنا، مجھے فوراً نیا چاہیے، اور یہی سبق آہستہ آہستہ فوکس کو ناممکن بنا دیتا ہے۔ دوستو، یہ کتاب یہاں صاف کہتی ہے، جو دماغ بوریت برداشت نہیں کرتا وہ توجہ بھی برقرار نہیں رکھ سکتا۔ دوستو، فوکس کوئی سوچ نہیں بلکہ مسل ہے۔ یہ اصول یہاں ایک بنیادی حقیقت بتاتا ہے، توجہ کو آف نہیں کیا جاتا، اسے مضبوط بنایا جاتا ہے۔ دوستو، بوریت وہ ریزسٹنس ہے جس سے دماغ کی برداشت بڑھتی ہے، توجہ کی طاقت بنتی ہے، اور گہرائی ممکن ہوتی ہے۔ اگر ہر بار ریزسٹنس سے بھاگ گئے تو مسل کبھی نہیں بنے گا۔ ایک آسان مثال سے سمجھاتا ہوں۔ ایک شخص کام کے دوران ذرا سا سانس پھول جائے، پرانا رد عمل دماغ نہیں چل رہا، فوراً فون اٹھانا، فوراً اسکرولنگ کرنا، لیکن نیا رد عمل خاموش بیٹھنا، سوچنا اور اسی جگہ ٹھہرے رہنا۔ پہلا راستہ بہت آسان ہے، مگر دوسرا راستہ طاقتور ہے۔
فرق चंद सिर्फ मिनट का है, लेकिन असर जिंदगी भर का है। दोस्तों, शैलो प्लेजर बमुकाबला डीप सेटिस्फेक्शन, ये किताब यहाँ एक बहुत खूबसूरत फर्क बताती है। इंस्टेंट प्लेजर फौरन मिलता है और फौरन ख़त्म भी हो जाता है और आखिर में खालीपन छोड़ जाता है। मगर डीप सेटिस्फेक्शन देर से आता है, लेकिन देर तक रहता भी है और इंसान को हमेशा के लिए मजबूत भी रखता है। बोरियत बर्दाश्त करना दरअसल डीप सेटिस्फेक्शन की कीमत है। दोस्तों, मगर सवाल ये है, बोरियत से दोस्ती क्यों ज़रूरी है? क्योंकि तख्लीकी बोरियत के बाद आती है, समझ खामोशी में पकती है और फोकस ठहराव मांगता है। ये किताब यहाँ कहती है, अगर तुम हर खाली लम्हा शोर से भर दोगे, तो गहराई कहाँ से आएगी? जी हाँ, दोस्तों, दिमाग की असल बीमारी फौरी तस्कीन है। ये किताब यहाँ एक तल्ख हकीकत बताती है। हम एक ऐसी नस्ल बन चुके हैं जो फौरी तस्कीन यानी कि इंस्टेंट प्लेजर चाहती है। सोच रुकी, फ़ोन उठा लिया, दिल घबराया, वीडियोस देख ली, काम मुश्किल लग रहा है, स्क्रोलिंग कर ली। ये सब छोटे फैसले लगते हैं, लेकिन यही फैसले दिमाग को ये सिखा देते हैं, मुझे कभी इंतज़ार नहीं करना। और जो दिमाग इंतज़ार करना भूल जाए, वो गहराई भी भूल जाता है। दोस्तों, बोरियत दिमाग का जिम जाना नहीं है। अक्सर लोग बोरियत को कुछ ना करने से जोड़ देते हैं। हालांकि ये किताब कहती है, बोरियत का मतलब दिमाग बंद होना नहीं, बल्कि दिमाग का खामोश हो जाना है। और यही खामोशी असल में तरबियत है, क्योंकि तख्लीक शोर में नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपकी खामोशी में जन्म लेती है। इसीलिए बोरियत को अपना दुश्मन न समझें और ना इससे राह फरार ढूंढें, बल्कि इसको मैनेज करें और इसको फेस करें, ताकि आपको अपने आप में मजबूती मिले। दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 3 है सोशल मीडिया। जी हाँ, दोस्तों, इस मसले से हर इंसान परेशान है। असल में तो ये प्लेजर लगता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में कितना नुकसान छोड़ता है, इसका आपको अंदाज़ा नहीं। दोस्तों, सोशल मीडिया असल में क्या छीन रहा है? वो छीन रहा है आपकी तवज्जो, आपका वक़ार और आपकी ज़िंदगी। दोस्तों, ये पॉइंट सबसे ज़्यादा गलत समझा जाने वाला पॉइंट है, क्योंकि जैसे ही इंसान सुनता है कि सोशल मीडिया छोड़ दो, तो वो फ़ौरन डिफेंसिव मोड में आ जाता है। वो कहता है, ये तो मुमकिन ही नहीं, आज के दौर में ज़रूरी है, सब यही तो कर रहे हैं। लेकिन ये किताब यहाँ आकर एक बहुत वाज़ेह पैगाम देती है। ये किताब सोशल मीडिया छोड़ने का हुक्म नहीं देती, ये सोशल मीडिया के गुलाम बनने से रोकती है। दोस्तों, असल सवाल ये नहीं कि सोशल मीडिया बुरा है या अच्छा। किताब यहाँ बहस नहीं करती कि सोशल मीडिया अच्छा है या बुरा। ये सवाल बचकाना है। असल सवाल ये है, क्या सोशल मीडिया तुम्हारी ज़िंदगी में उतनी वैल्यू पैदा कर रहा है जितनी अटेंशन तुम उसे दे रहे हो? अगर जवाब सिर्फ हाँ नहीं, तो मसला तुम्हारी नीयत का नहीं, तुम्हारे इस्तेमाल का है। दोस्तों, अटेंशन इकोनॉमी खामोश जंग है। हम जिस दौर में जी रहे हैं, उसे अटेंशन इकोनॉमी कहा जाता है। यानी तुम्हारी तवज्जो किसी और का प्रॉफिट है, तुम्हारा वक्त किसी और का बिजनेस है और तुम्हारी आदत किसी और की कामयाबी है। ये एप्लीकेशंस तुम्हारी सहूलत के लिए नहीं बनी, ये तुम्हें ज़्यादा देर तक रोकने के लिए बनाई जाती है। और जितना तुम रुकते हो, उतना तुम अपनी ज़िंदगी किसी और के हाथ में दे देते हो। मैं तो बस थोड़ा सा देखता हूँ, ये सबसे बड़ा धोखा है। ये वो जुमला है जिसने लाखों जहनों को खामोशी से बर्बाद कर दिया, मगर कहीं इसका सुनने में नहीं मिला। बस 5 मिनट, बस एक वीडियो, बस 1-2 पोस्ट और ये बस कभी बस नहीं होता, क्योंकि मसला वक़्त का नहीं, मसला तवज्जो के टूटने का है। हर बार जब तुम सोशल मीडिया चेक करते हो, तो तुम गहराई से बाहर आते हो, दिमाग को दोबारा शैलो बना देते हो और फ़ोकस की मसल को कमज़ोर करते हो। ये किताब यहाँ साफ कहती है, एक दिन में 10 बार फोकस टूटना 10 घंटे काम से ज़्यादा नुकसानदेह है। दोस्तों, सोशल मीडिया और झूठी मसरूफियात, ये हिस्सा इंसान को आईना दिखाता है। सोशल मीडिया इंसान को मसरूफ महसूस कराता है, लेकिन फ़ायदेमंद नहीं। तुम देखते हो लोग क्या कर रहे हैं, कौन कहाँ पहुँच गया,
کون کتنا آگے ہے، اور آہستہ آہستہ خود پر شک کرتے ہو، بے سکونی ہوتی ہے اور کمپیریجن پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ سب دماغ کی وہ توانائی کھا جاتا ہے جو سیکھنے، تخلیق اور ڈیپ ورک پر لگنی چاہیے۔ مثال کے طور پر ایک شخص کہتا ہے کہ میرے پاس فوکس نہیں، لیکن اس کا دن صبح اٹھتے ہی فون، کام کے بیچ میں اسکرولنگ، رات کو سونے سے پہلے ویڈیوز۔ اب سوال یہ نہیں کہ وہ فوکس کیوں نہیں کر پا رہا، اصل سوال یہ ہے کیا اس نے کبھی فوکس کو زندہ رہنے بھی دیا؟ دوستو، سوشل اپروول ایک خاموش نشہ ہے۔ لائک مل جانا، کومنٹس مل جانا، ویوز آ جانا، یہ سب چھوٹے ڈوپامین شاٹس ہیں۔ یہ انسان کو احساس دلاتے ہیں کہ میں کتنا اہم ہوں، لوگ تو مجھے دیکھ رہے ہیں، لوگ مجھے پسند کر رہے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، جو انسان باہر سے اہم محسوس کرنا سیکھ لے، وہ اندر سے مضبوط ہونا بھول جاتا ہے۔ دوستو، یہ کتاب یہاں بہت سخت بات کرتی ہے۔ جو شخص روزانہ اپروول مانگتا ہے، وہ کبھی ماسٹری تک نہیں پہنچتا، کیونکہ ماسٹری خاموشی میں بنتی ہے، شور میں نہیں۔ دوستو، نیٹ ورک ٹول فیلیسی سب سے بڑا بہانہ ہے۔ یہاں کتاب ایک مشہور بہانے کو توڑتی ہے۔ سوشل میڈیا ضروری ہے کیونکہ نیٹ ورکنگ ہوتی ہے، مگر کتاب کہتی ہے نیٹ ورکنگ تب فائدہ دیتی ہے جب تمہارے پاس پہلے کچھ دینے کو ہو۔ اگر تم کوئی ریئر اسکل نہیں رکھتے، کوئی میننگ فل کام نہیں کرتے، تو سوشل میڈیا صرف تمہیں نیٹ ورک نہیں دے گا، صرف شور دے گا۔ اصل قدر ہمیشہ گہرائی سے نکلتی ہے۔ دوستو، ڈیپ ورک اور سوشل میڈیا ایک ساتھ کیوں نہیں چلتے؟ کیونکہ ایک توجہ مانگتا ہے اور دوسرا توجہ توڑتا ہے۔ ایک سائلنس مانگتا ہے، دوسرا نوائس بیچتا ہے۔ ایک پیشنس مانگتا ہے اور دوسرا پیشنس کو توڑتا ہے۔ یہ کتاب یہاں کوئی کمپیریجن نہیں کرتی، یہ کتاب ہے، یہ کہتی ہے یا تو تم اپنی توجہ کو اپنے کام پر لگاؤ، یا پھر دنیا اسے اپنی مرضی سے استعمال کر لے گی۔ دوستو، ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 4 اور سب سے پاورفل پوائنٹ، دوستو، مصروفیت کا فریب اور وہ کام جو زندگی کو آہستہ آہستہ چوس لیتے ہیں۔ یہ پوائنٹ خاموش ہے لیکن سب سے زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ زیادہ تر لوگ ناکام اس لیے نہیں ہوتے کہ وہ محنت کر نہیں کرتے، بلکہ اس لیے ناکام ہوتے ہیں کہ وہ غلط چیزوں پر محنت کرتے ہیں، اور یہی غلط چیزیں اس کتاب میں شیلو ورک کہلاتی ہیں۔ مگر سوال یہ ہے کہ شیلو ورک آخر ہے کیا؟ دوستو، شیلو ورک وہ کام ہے جو فوری لگتا ہے، جو نظر آتا ہے مگر گہرائی نہیں رکھتا۔ مثال کے طور پر بے مقصد میسج، میٹنگز جن کا کوئی نتیجہ نہیں، ہر پیغام کا فوری جواب، دن بھر بزی رہنا مگر کچھ بھی میننگ فل پیدا نہ کرنا۔ یہ کام انسان کو تھکانے میں لیکن مضبوط بناتے ہیں۔ مصروف ہونا کامیابی نہیں، یہ کتاب ایک بہت تلخ حقیقت بتاتی ہے۔ مصروف ہونا اکثر ناکامی کو مہذب نام دیتا ہے، کیونکہ مصروف انسان وقت کی کمی کا رونا روتا ہے، مؤثر انسان ترجیح کی بات کرتا ہے۔ دنیا مصروف لوگوں سے بھری پڑی ہے، لیکن دنیا کو آگے مؤثر لوگ لے جاتے ہیں۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ شیلو ورک اتنا خطرناک آخر ہے کیوں؟ کیونکہ یہ آسان ہوتا ہے، تعریف دلاتا ہے اور فوراً محسوس ہوتا ہے، جبکہ ڈیپ ورک مشکل ہوتا ہے، خاموش ہوتا ہے اور دیر سے رزلٹ دیتا ہے۔ انسان کا نفس ہمیشہ آسان راستہ چنتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ لوگ دن بھر ای میل کرتے رہتے ہیں مگر کوئی اسکل نہیں بنتی، کوئی ماسٹری پیدا نہیں ہوتی۔ یہ کتاب یہاں ایک بہت ہی سخت بات کہتی ہے، جو انسان اپنا دن شیلو ورک سے بھر لیتا ہے، وہ اپنی زندگی خود ہی خالی کر لیتا ہے۔ دوستو، میرا کام ہی ایسا ہے، یہ سب سے خطرناک جملہ ہے۔ یہ وہ جملہ ہے جو سب سے زیادہ زندگیاں ضائع کرتا ہے۔ میری جاب ای میل ضروری ہے، میری فیلڈ میں ہمیشہ اویلیبل رہنا پڑتا ہے۔ یہ کتاب پوچھتی ہے، کیا واقعی سارا دن، یا یہ صرف ایک آسان بہانہ ہے؟ کیونکہ ہر پروفیشن میں کچھ ڈیپ ورک ہوتا ہے اور کچھ شیلو ورک۔ فرق یہ ہے کہ تم کس کو اہم سمجھتے ہو۔ دوستو، شیلو ورک کی قیمت بھی سن لیں، یہ حصہ بہت آہستہ دل میں اترتا ہے۔ شیلو ورک وقتی تسکین دیتا ہے، انسٹنٹ پلیجر دیتا ہے، لیکن طویل مدت میں
انزائٹی دیتا ہے۔ انسان کہتا ہے کہ میں تھک گیا ہوں، لیکن اصل میں وہ تھکا نہیں ہوتا، وہ تو خالی ہوتا ہے، کیونکہ اس نے کچھ سیکھا ہی نہیں، کچھ بنایا ہی نہیں، اور کچھ بھی میننگ فل نہیں کیا۔ مثال کے طور پر دو لوگ ایک ہی آفس میں کام کرتے ہیں۔ پہلا دن بھر ای میلز، میٹنگز، میسیجز اور نوٹیفیکیشن دیکھتا رہتا ہے اور شام کو کہتا ہے بہت کام تھا، تھک گیا میں تو۔ دوسرا 2 گھنٹے خاموشی سے بیٹھ کر ایک مشکل مسئلہ حل کرتا ہے۔ وہ کم بولتا ہے لیکن آگے بڑھتا ہے۔ فرق وقت کا نہیں، صرف اور صرف کام کی نوعیت کا ہے۔ دوستو، شیلو ورک نظر آتا ہے لیکن ڈیپ ورک کیوں نہیں؟ کیونکہ شیلو ورک شور مچاتا ہے، ڈیپ ورک خاموش رہتا ہے۔ آفس میں جو زیادہ بولتا ہے وہی مصروف لگتا ہے، جو خاموش ہے وہ اکثر انڈر اسٹیمیٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن وقت کے ساتھ شور ختم ہو جاتا ہے اور بچتی ہے صرف اور صرف گہرائی۔ دوستو، یہ کتاب یہاں کہتی ہے جو چیز آج نظر آتی ہے وہ ضروری نہیں کہ کل بھی بچے۔ دوستو، شیلو ورک وقت نہیں، سب سے بڑا نقصان کی علامت ہے۔ یہ حصہ سب سے گہرا ہے۔ مسئلہ یہ نہیں کہ شیلو ورک وقت لیتا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ یہ انسان کو آہستہ آہستہ یقین دلاتا ہے کہ میں بس یہی کر سکتا ہوں، اور یہی یقین انسان کو ایوریج انسان بنا دیتا ہے۔ دوستو، شیلو ورک مصروف دکھاتا ہے مگر مؤثر نہیں بناتا۔ مصروفیت کامیابی نہیں، آسان کام اکثر خطرناک ہوتے ہیں۔ شیلو ورک طویل مدت میں انسان کو خالی کر دیتا ہے۔ اصل نقصان وقت نہیں، آپ کی شناخت کا ضائع ہو جانا ہے۔ دوستو، سچ یہ ہے وقت کم نہیں بلکہ فضولیت زیادہ ہے۔ زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ میرے پاس وقت نہیں، لیکن یہ کتاب یہاں آ کر کہتی ہے وقت کم نہیں، تمہاری زندگی میں غیر ضروری چیزیں زیادہ ہیں۔ ہر دن غیر ضروری میسیجز، بے مقصد گفتگو، فضول سے میٹنگ جن کا کوئی رزلٹ نہیں، یہ سب مل کر انسان کے دن کو چوس لیتے ہیں۔ دوستو، یہ ہماری کتاب کے 4 مین پوائنٹس تھے جو ہم نے ڈسکس کیے، مگر آخر میں رائٹر ایک بہت گہری بات کہتے ہیں۔ یہ کتاب یہاں ختم نہیں ہوئی، یہاں سے تو شروع ہوئی ہے۔ یہ کتاب کسی کامیابی کا نعرہ نہیں لگاتی، یہ کسی اوور نائٹ تبدیلی کا وعدہ نہیں کرتی، یہ تالیاں نہیں مانگتی، یہ خاموشی بھی نہیں مانگتی، کیونکہ یہ کتاب ان لوگوں کے لیے نہیں لکھی گئی جو بس اچھا محسوس کرنا چاہتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو واقعی کچھ بننا چاہتے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ نہیں تھا کہ تم میں صلاحیت کم ہے، سچ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ ناکام اس لیے نہیں ہوتے کہ وہ کم ذہین ہے یا ان کے پاس موقع نہیں، وہ اس لیے ناکام ہوتے ہیں کہ ان کا ذہن ہر وقت بٹا رہتا ہے، آدھی توجہ یہاں، آدھی توجہ وہاں، اور دل کہیں اور بٹا ہوا ذہن کبھی بھی غیر معمولی زندگی نہیں بنا سکتا۔ دوستو، یہ کتاب یہی سچ آہستہ آہستہ انسان کے سامنے رکھتی ہے۔ دوستو، تم جس دور میں جی رہے ہو وہ گہرائی کا دشمن ہے، فوکس کا دشمن ہے۔ یہ دور رفتار کا ہے، شور کا ہے اور انسٹنٹ پلیجر کا ہے۔ یہ تمہیں سکھاتا ہے کہ فوراً جواب دینا پڑے گا، ہر جگہ اویلیبل رہنا پڑے گا، ہر چیز جانتے رہو۔ لیکن یہ کتاب اس شور کے بیچ کھڑے ہو کر کہتی ہے اگر تم ہر جگہ ہو تو تم کہیں بھی نہیں ہو۔ اصل طاقت آج بھی اسی انسان کے پاس ہے جو اکیلا بیٹھ سکتا ہے، خاموش رہ سکتا ہے اور ایک کام پر پوری توجہ لگا سکتا ہے۔ دوستو، ڈیپ ورک یہ ایک شناخت ہے، کوئی ٹیکنیک نہیں۔ یہ کتاب تمہیں صرف یہ نہیں سکھاتی کہ کیسے کام کرنا ہے، یہ تم سے ایک بڑا سوال پوچھتی ہے، تم کس قسم کے انسان بننا چاہتے ہو؟ دوستو، یاد رکھیں گہرائی ہمیشہ خاموشی میں ہوتی ہے۔ جو کام واقعی اہم ہوتے ہیں وہ شور نہیں مچاتے، مہارت مانگتے ہیں، سمجھ مانگتے ہیں، حکمت مانگتے ہیں، اور اصل کامیابی یہ سب خاموش کمروں میں آہستہ آہستہ بنتی ہے۔ اگر تم ہر وقت نوٹیفیکیشن میں الجھے ہو، لوگوں کی رائے میں گم ہو اور انسٹنٹ پلیجر کے پیچھے بھاگ رہے ہو تو تم اپنی زندگی خود شیلو بنا رہے ہو۔ دوستو، یہ کتاب تم سے پرفیکشن نہیں مانگتی، یہ ایک بہت اہم بات ہے۔ یہ کتاب یہ نہیں کہتی کہ کل سے مکمل بدل جاؤ، یہ کتاب کہتی ہے آج ایک فیصلہ کرو، 1 گھنٹہ خاموشی،
ایک کام پوری توجہ سے، ایک حد جو تم بناؤ، ایک چیز جو تم چھوڑ دو، بس ایک۔ لیکن زندگی ایک دن میں نہیں بدلتی، مگر ایک دن فیصلہ ضرور بدل دیتا ہے۔ تمہیں مشکل لگے گا، اور یہی اچھی خبر ہے۔ اگر یہ سن کر تمہیں لگا کہ یہ مشکل ہے، یہ انکمفرٹیبل ہے، تو سب چھوڑنا آسان نہیں، تو مبارک ہو، کیونکہ یہی احساس اس بات کی نشانی ہے کہ تم صحیح راستے پر ہو۔ آسان راستہ ہمیشہ بھیڑ میں لے جاتا ہے دوستو، آسان راستہ ہمیشہ بھیڑ میں لے جاتا ہے، مشکل راستہ ہمیشہ معنی میں۔ دوستو، اس کتاب کا سب سے بڑا تحفہ، یہ کتاب تمہیں امیر بنانے کا وعدہ نہیں کرتی، یہ تمہیں مشورہ مشہور دینے کا وعدہ نہیں کرتی، یہ تمہیں ایک چیز دیتی ہے، اپنے ذہن پر پورا کنٹرول اور اختیار۔ اور جس دن انسان کے پاس اپنے ذہن کا اختیار ہو، وہ وقت بھی سنبھال لیتا ہے، کام بھی، اور اپنی زندگی بھی۔ دوستو، آخری سوال، اور یہ بہت خاموش ہے، یہ کتاب آخر میں تم سے کوئی لمبا وعدہ نہیں لیتی، یہ صرف ایک سوال چھوڑتی ہے: کیا تم اپنی توجہ دوسروں کو دیتے رہو گے، یا اب اسے واپس لینا بھی چاہو گے؟ کیونکہ توجہ لوٹ کر واپس آئے تو زندگی بھی لوٹ آتی ہے، اور زندگی لوٹ آئے تو انسان خود کو پہچان لیتا ہے۔ دوستو، آخری بات دل سے دل تک سنیں، اگر تم نے اس کتاب کو صرف ایک بات بھی ایمانداری سے اپنا لی، تو یقین کرو تمہاری زندگی آہستہ آہستہ شور سے نکل کر سکون کی طرف آ جائے گی، اور سکون کمزوری نہیں ہوتا، یہ طاقت کی سب سے بڑی خاموش شکل ہے۔